आबिदा की शादी हो जाए, इसके बाद मैं उस बदरूह डायन शरारा गुल की शैतानी ताकत को खत्म करने के लिए वजीफा पढ़ूं और अपना अमल शुरू करूं। मेरा दिल ये गवाही दे रहा है बेगम कि कुछ गलत होने वाला है। मैंने ज़ीशान को जो ताबीज दी थी वो उसके पास है ना? जी हाँ, वो ताबीज ज़ीशान ने अपनी जेब में रखा था। अब ज़ीशान अगर यहाँ आए तो उससे कहना कि उस ताबीज को मोम जामे में लपेटकर लोबान की धुनी देकर अपने गले में लटका ले। तो वो ताबीज ज़ीशान के पास नहीं है। ज़ीशान ने वो ताबीज अपने होने वाले बहनोई अकरम को दे दिया है। इसीलिए उस रात अकरम शरारा गुल के तेज नुकीले दांतों से बच गया। लेकिन अब कोई नहीं बचेगा। आमिर, मैं और मेरी बदरूह डायन तुझसे बदला लेंगे। ऐ कोहिस्तानी किले की जादूगर शरारा गुल, बदरूह डायन के साथ हाजिर हो, हाजिर हो। ऐ पैकरे शरारा गुल बदरूह डायन, आज तेरे लिए अच्छा मौका है। आज ज़ीशान के पास हमारे दुश्मन आमिर कामिल का वो तावीज भी नहीं है। जा और उसे बेवकूफ बनाकर अपना दीवाना बना ले और उसे उस पुराने महल में लेकर आ। मैं उस पुराने महल को नजर का धोखा बनाकर नया आरास्ता पैरास्ता महल बना दूंगी। जाती हूँ। और तू देख साहिरा मदरखा, शरारा गुल का हर कदम कामयाबी की तरफ बढ़ते हुए अपनी मकसद की मंजिल तक पहुंच जाएगा। ज़ीशान अब मेरे हुस्न की बिजलियों से नहीं बच पाएगा। मोहतरमा, कोई है? मोहतरमा, आप घबराइए नहीं, मैं अभी पानी लेकर आता हूँ। मोहतरमा, अभी आया।
घबराइए नहीं मोहतरमा, मुझे अपना हमदर्द समझिए। मुझसे तो उठा भी नहीं जा रहा है। आप उठिए भी नहीं, मैं आपको उठाता हूँ। आपके जिस्म में तो कांटे ही कांटे चुभ गए हैं। आप लेटे रहिए, ठहरिए। आप घबराइए नहीं मोहतरमा। तकलीफ तो हो रही होगी ना आपको? बहुत जोर से गिरी थी आप, मैंने देखा था। बहुत कांटे चुभ रहे हैं। पता नहीं अब कैसे निकलेंगे ये। मैं निकाल रहा हूँ, आप बिल्कुल ना घबराएं। आपका जिस्म तो जख्मी हो गया है। अगर आप मुनासिब समझे तो मेरे घर चलिए। मेरी अम्मी जान और मेरी छोटी बहन आपके जख्मों पर मरहम लगा देंगी। नहीं, शुक्रिया। आपको इतनी तकलीफ दी और फिर आपकी अम्मी जान और बहन को भी तकलीफ दूं, ये मेरी शराफत मुझे इजाजत नहीं देती। आपकी शराफत और बुलंद अखलाक को देखते हुए क्या मैं कुछ अर्ज करने की जुर्रत कर सकती हूँ? जरूर फरमाइए। जहाँ आपने मुझ पर इतनी मेहरबानियां की हैं, वहाँ एक करम आप मुझ पर और फरमाइए। मुझे मेरे घर तक छोड़ दीजिए। अकेले मुझसे चला नहीं जाएगा। हाँ, चलिए मैं छोड़ देता हूँ। माफ कीजिएगा, मैंने अपनी तकलीफ में आपका नाम भी नहीं पूछा। यही हाल मेरा है। आपकी तकलीफ देखकर मैं नाम पूछने की रस्म अदा करना ही भूल गया। मुझे ज़िशान कहते हैं। मैं सोफो निस्बा हूँ। सोफो निस्बा? हाँ, गुर्जिस्तान की शहजादी सोफो निस्बा हूँ मैं। गुर्जिस्तान की शहजादी सोफो निस्बा? हाँ। लेकिन गुर्जिस्तान से यहाँ कैसे आना हुआ आपका? शौहर की तलाश में आई हूँ। कोई शरीफ नेक नौजवान दिल को पसंद आ जाए तो बस उसके कदमों की धूल बनकर रह जाऊंगी मैं। शौहर के मुतालिक आपके ख्यालात बड़े शौहर परस्त हैं। आपके हर लफ्ज से अपने शौहर के लिए इज्जत, मोहब्बत और खिदमत का जज्बा नजर आता है। सिर्फ खिदमत ही नहीं, वफा भी मेरी शामिल है शौहर से मोहब्बत करने में। समझिए। मैं अपनी शैतानी चालों में कामयाब होती चली जा रही हूँ। आमिल कामिल का वो दामाद, वो शरीफ इंसान ज़िशान, चुड़ैलों और डायनों के जहन्नुम तक तो जा पहुँचा है। सोफो निस्बा। ज़िशान,
ہمارے دل نے آپ کو پسند کر لیا ہے. مگر میری تو شادی ہونے والی ہے. آئندہ ماہ چاند کی 10 تاریخ کو عابدہ سے. اس سے پہلے آپ مجھ سے شادی کر لیں، اس کے بعد عابدہ سے بھی شادی کر لینا. آپ کے یہاں تو پہلی بیوی کی اجازت سے دوسری شادی ہوتی ہے. آپ مجھے پہلی بیوی بنا لینا، میں اجازت دے دوں گی. پھر عابدہ سے دوسری شادی کر لینا. میں اس کا دل توڑنا نہیں چاہتا. تو آپ ہمارا دل توڑنا پسند کریں گے؟ ہاں ہاں، آخر ہماری اوقات ہی کیا ہے. اور پھر بس تھوڑی ہی دیر پہلے کی تو ملاقات ہے. کبھی کبھی برسوں کی ملاقاتوں میں وہ بات نظر نہیں آتی جو کچھ دیر کی بات میں برسوں کی ملاقات نظر آتی ہے. جیسے کہ آپ کی اور میری ملاقات. عابدہ سے انتظار کرنے کی مجھ میں ہمت نہیں تھی امیر المومنین. پہلے میں نے ماں باپ سے صوف و نسبہ سے شادی کرنے کا ارادہ ظاہر کیا. ماں باپ بہت غصہ ہوئے. انہوں نے صوف و نسبہ سے شادی کرنے کی اجازت نہیں دی. میرے چھوٹے بھائی بہن نے بھی مخالفت کی. سب نے یہی کہا کہ اس شریف خاندانی گھر میں اگر بہو بیگم بن کر آ سکتی ہے تو صرف عابدہ امیر المومنین. گھر میں بہت جھگڑے ہوئے اور میں انہیں بار بار یہی سمجھاتا رہا کہ میں عابدہ سے دوسری شادی کر سکتا ہوں لیکن صوف و نسبہ سے شادی پہلے کروں گا. مگر اے عاشق جار صوف نسبہ، یہ بتا کیا تمہارے دل میں عابدہ کے لیے ذرا بھی ہمدردی اور محبت نہیں تھی؟ نہیں تھی، ذرا بھی ہمدردی اور محبت نہیں تھی امیر المومنین، ذرا بھی نہیں. بہت خودغرض تھے تم جشان. ایک پاک دامن عورت عابدہ کے جذبات کا تم نے احترام نہیں کیا اور ایک ناپاک عورت تھی خواہشوں کو ہی تم نے اپنی زندگی سمجھ لیا. یہ سب جادو کا اثر تھا، جادو کا. وہ خواب ہی تھا. جب میری آنکھ کھلی تو دیکھا وہ خواب حقیقت بن چکی تھی. میرا یقین کیجئے بیگم عالیہ موزمہ، میرا یقین کیجئے. واقعی یہ کتنی عجیب کہانی ہے. اس عجیب کہانی کے ثبوت بھی بڑے ہی عجیب ہوں گے. ہاں امیر المومنین، اس سچی کہانی کا ثبوت ہے وہ عامل کامل اور ان کی نیک سیرت بیٹی عابدہ ابھی بھی موجود ہیں، ابھی بھی. اور میرے خاندان کی دردناک کہانی سناتے ہوئے وہ میرے ماں باپ کی قبریں، ان کے مزار ثبوت ہے امیر المومنین، ثبوت ہے. میرے لاپتہ چھوٹے بھائی بہن ثبوت ہے. بیگم عالیہ جن کی لاشیں مجھے ابھی بھی نہیں ملی، وہ ثبوت ہے. ہم تمہارے غم میں برابر کے شریک ہیں جشان. ہاں شریک ہیں جشان. یہ بتاؤ، یہ جو تم گھوڑی کو 40 تھریاں مارتے ہو اور پھر وہ چلاتی ہے، یہ کیا راز ہے؟ یہ راز تو بہت دیر کے بعد معلوم ہوگا امیر المومنین. ابھی تو اے میرے غم گزار شریک غم، میرا یہ غم سنو کہ میں نے عابدہ کو ایک خط لکھا کہ میری دوسری بیوی بننے کے لیے میری شادی کی التجا قبول کریں. یہ التجا نہیں، میری بے عزتی ہے، میرے ماں باپ کی بے عزتی ہے، میرے خاندان کی بے عزتی ہے.
توہین ہے میری محبت کی، وعدہ خلافی ہے، یہ بےایمانی ہے، دھوکہ ہے، فریب ہے، مجھ سے، میری زندگی سے، میری محبت سے۔ ابا جان، ابا جان، ابا جان، دیکھیے جیشان نے کیا لکھا ہے ابا جان، اس نے آپ کی بیٹی کی زندگی برباد کر دی ہے، اس نے مجھے موت کا پروانہ بھیجا ہے ابا جان، وہ کسی لڑکی سے شادی کر رہا ہے۔ کیا بات ہے؟ خیر تو ہے؟ کون مر گیا؟ آپ کی بیٹی مر گئی امی جان۔ خدا نہ کرے مرے تو دشمن۔ کیا بات ہے؟ آپ بتاتے کیوں نہیں؟ ذیشان دوسری لڑکی سے شادی کر رہا ہے۔ شادی کر رہا ہے؟ دوسری لڑکی سے؟ ہاں۔ نہیں نہیں، یہ دھوکہ کیا اس نے ہمارے ساتھ۔ چلیے جلدی چلیے، ہم اس سے اور اس کے ماں باپ سے پوچھیں گے ہم سے دھوکہ کیوں کیا۔ اب بیکار ہے وہاں جانا۔ اس نے ہماری ساری خوشیاں خاک میں ملا دی، ہمیں کہیں منہ دکھانے کے لائق نہیں چھوڑا۔ ہم ان دونوں کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتے۔ اس بڑھاپے میں بیٹا ہمیں یہ دکھ دے گا، اس کی ہمیں امید نہیں تھی۔ ہمارے انکار کے باوجود وہ اس لڑکی سے شادی کر کے یہاں آ گیا۔ بیچاری عابدہ کے ارمانوں کا خون کر دیا اس نے۔ اس نافرمان سے کہہ دو چلا جائے یہاں سے، چلا جائے یہاں سے، ورنہ ہم یہاں سے چلے جائیں گے۔ آپ کیوں جاتے ہیں؟ میں ہی اپنی بیوی کو لے کر یہاں سے چلا جاتا ہوں۔ آپ کو یہاں سے جانا ہو تو جائیے، آپ کی بیوی آپ کے ساتھ نہیں جائے گی۔ صفو نسبہ، یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ وہی جو ایک فرما بردار بہو بیگم کو کہنا چاہیے۔ کیا تم میرا ساتھ چھوڑ رہی ہو؟ ساتھ کہاں چھوڑ رہی ہوں، میں تو اپنے بزرگوں کے ساتھ اپنے خاندان میں رہوں گی اور انتظار کرتی رہوں گی کہ آپ کب لوٹ کر آتے ہیں۔ مجھے معاف کر دیجیے، میری وجہ سے آپ کے بیٹے نے آپ سے نافرمانی کی ہے۔ اس کی مجرم میں ہوں، میری وجہ سے عابدہ پر جو ظلم ہوا ہے، میری وجہ سے آپ کی جو بدنامی ہوئی ہے، میری وجہ سے آپ لوگوں کے دلوں کو جو دکھ پہنچا ہے، ان سب گناہوں کے لیے مجھے معاف کر دیجیے، ورنہ میں اپنے آپ کو مجرم گنہگار سمجھتی رہوں گی۔ جب تک آپ لوگ مجھے معاف نہیں کریں گے، ان جنتی قدموں کو میں نہیں چھوڑوں گی۔ ان قدموں میں ہی تو اب میری جنت ہے۔ بس بہو بیگم، اب نہ رو، ہم نے معاف کیا، ہمارے خدا نے معاف کیا۔ آج سے یہ سب گھر تمہارا، تم مالکین ہو۔ ہاں بیٹی، تم اتنی شریف، بزرگوں کا ادب کرنے والی، حساس بیٹی ہو۔ وہ ہمیں مل گئی، اب تم دونوں میاں بیوی خوش و خرم رہو۔
तुम्हारी खुशियां देख कर ही हम अपनी सारी जिंदगी काट देंगे। आओ बरखुरदार, मुबारक हो, मुबारक हो। अब्बा जान। नाजिर, नाजरा, तुम दोनों मियाँ बीवी हमारे बरखुरदार जीशान की खाबगाह को फूलों से सजा दो। जी अब्बा जान, अम्मी जान, शादी में तो मैं किसी को बुला नहीं सका, इसीलिए एक शानदार दावत होनी चाहिए जिसमें हमारे सारे दोस्त और रिश्तेदार शामिल हो। दावत वलीमा देंगे बरखुरदार, ये शादी की दावत होती है। और मैं चाहता हूँ अब्बा जान, उस दावत वलीमा में आपकी बहू बेगम सुफो निस्बा के रिश्तेदार भी शामिल हों।